السلام علیکم، اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے اور آپ سب کی دعاؤں اور سپورٹ کا بہت بہت شکریہ، بہت ہیلپ کی آپ سب نے، جتنا بھی شکریہ ادا کروں کم ہے۔ اب میں پہلے سے بھی زیادہ محنت سے اپنی ویڈیو کو بناؤں گی، اور یوٹیوب کا بھی بہت بہت شکریہ، انہوں نے میرے چینل کو مونو کے لیے اپروو کیا، تو پھر آپ سب کا بہت بہت شکریہ، ایسے ہی ساتھ رہنا آپ سب لوگ، شکریہ، اللہ حافظ۔